علامہ سخاوی رحمت اللہ علیہ نے قول البدی میں یہ حدیث روایت کی ہے، بخاری شریف کی روایت ہے کہ جو شخص جمعہ کے دن عصر کی نماز پڑھ کے اپنی جگہ بیٹھا رہے اور 80 مرتبہ یہ درود شریف پڑھے، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، تو اس کو 80 مرتبہ پڑھنے پر اللہ 80 سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. 80 سال سے مراد پوری زندگی کے گناہ معاف. اللہ اللہ